सफर मोहतरम अहले मजमा, इसमें हमारे साथी बंद हजरात भी हैं और अब हमारे काबिल एहतराम हमारे मसरात भी हैं। अल्लाह पाक हमारे जुड़ने जमा होने को कबूल फरमावे। दिन की ये मुबारक मजलिस में मैं हमेशा एक एहतमाम करता हूँ कि जब जब भी अल्लाह पाक की तौफीक दीन के निस्बत पर हमारा जुड़ना, जब जब ये हमें जमा हो, दीन चूंकि अदब है, अदब वाला दीन है, दीन में पहला कदम अदब है। दीन कुल्लुहु अदब, पूरा पूरा दीन अदब करने का नाम है। अदब ये सुन्नत भी है और सुन्नत वाली जिंदगी दीन है। मुझे हम एक को चाहिए, हमें याद रखकर ध्यान रखते हुए हम ऐसी मुबारक मजलिस में अदब से बैठने की कोशिश करें और अल्लाह की बात, अल्लाह बड़े हैं, अल्लाह की बात बड़ी है, उसकी अज़मत को ध्यान में रखते हुए अदब से बैठते हुए ध्यान के साथ सुने। हमारे हज़रत मौलाना इब्राहिम साहब बरकातहू फरमाते होते हैं कि अपने सुनने को इबादत बनावे। अगर हमने अदब से बैठते हुए ध्यान और तवज्जो के साथ सुना, अल्लाह की बात है और अल्लाह पाक ने कुरान करीम में ध्यान से सुनने वालों के लिए बशारत सुनाई है। बशीर इबाद अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौल, बशारत सुना दो। अल्लाह पाक फरमाता है, बशारत सुना दो उन मेरे खुश नसीब बंदों को जो मेरी बात यानी दीन की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उसको दिल के कानों से सुनते हैं, इरादे के साथ सुनते हैं, ध्यान के साथ सुनते हैं। तो जिन्होंने ध्यान के साथ सुना, अल्लाह पाक उन्हें बशारत सुनाता है, बशारत देता है। दीन में जैसे मैंने अर्ज किया कि पहला कदम अदब है और अदब पार वही को अल्लाह पाक दीन दिया करता है, ईमान दिया करता है, इल्म अता फरमाता है। बेअदबी की दीन में जगह ही नहीं, बेअदबों को दीन नहीं मिला करता। इस वजह से हमेशा हमें एहतिमाम करना हो कि ये मुबारक मजलिस में, चाहे वो तालीम की मजलिस हो, हमारे बुज़ुर्गों की मजलिस हो, हमारे उलमाए किराम की मजलिस हो, दीन की मजलिस है, हमें चाहिए कि हम अदब से बैठने की कोशिश करें और बहुत ही ध्यान के साथ सुनने की फिक्र करें। ध्यान के साथ सुनने की बरकत से ज़हन में ये बात बैठेगी, ज़हन नशीन होगी और जब मौका होगा अमल का तो अल्लाह पाक की तरफ से अमल की तौफीक होगी। दीन अमल है, दीन अमली जिंदगी का नाम है। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। अमल अल्लाह को खुश करने वाला अमल हुआ तो वो हमें नूरी बनाएगा, जन्नत पे ले जाएगा।
اور ہمارا اصل ٹھکانہ جنت ہے، ہمیں جنت پہ جانا ہے۔ اللہ پاک حفاظت فرماوے۔ اگر اللہ کو ناراض کرنے والا عمل ہوا تو یہ ناری جہنم میں لے جاوے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرماوے، ایک ایک ایمان والے کی حفاظت فرماوے۔ تو ہمیں ہمیشہ اہتمام کرنا ہو کہ یہ ہمارا عمل آخرت کا عمل بنے۔ ہم دنیا میں آخرت بنانے آئے ہیں، اور اللہ پاک نے قرآن کریم میں الگ سے اہتمام کے ساتھ ایمان والوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ۔ اس وقت بھی ہم آدھا پون گھنٹہ جتنا بھی ہم بیٹھیں گے، اتنا بس ہمارا اگر دین کی بنیاد پر ہمارا بیٹھنا ہے، اللہ کی رضا کے ساتھ کے لیے بیٹھنا ہے، ہماری اپنی آخرت بنانے کے لیے بیٹھنا ہے، یہ نیت ہے، یہ دھیان ہے، تو ہماری پون گھنٹہ ایک گھنٹہ جتنا بھی بیٹھنا ہے وہ ہماری آخرت ہم بنا رہے ہیں۔ ہماری مبارک کام جو اللہ پاک نے پورے عالم میں ہمارے زمانے میں چلایا ہے، دعوت کا مبارک کام، دین کی محنت، اللہ یقین عطا فرماوے جو ہمارا مقصد زندگی ہے، ہم اسی کام ہی کے لیے دنیا میں آئے ہیں۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے یقین کے ساتھ، دعوے کے ساتھ یوں فرماتے تھے کہ اللہ پاک نے ہمیں اس کام ہی کے لیے دنیا میں بھیجا ہے۔ چنانچہ یہ کام پورے عالم میں اللہ پاک نے چلایا ہے۔ جماعتوں کی نقل و حرکت سے اس شکل میں یہ کام چل رہا ہے، اور اللہ کا شکر احسان ہے، اللہ پاک نے ہمارا انتخاب کیا ہے، ہمیں پسند کر کے ہمیں چنا ہے۔ تعلیم کی ذمہ داری لیے ہوئے آپ لوگ چل رہے ہیں کہ دعوت کے مبارک کام میں 4 اعمال، دعوت ہے، تعلیم ہے، تعلیم و تعلم کہے، سیکھنے سکھانے کا عمل کہے، ذکر عبادت ہے، اور خدمت ہے، اخلاق، ہمارے اخلاق بنانا ہے۔ یہ 4 اعمال کا مجموعہ یہ کام ہے، اور اس کے ساتھ دعا ہے۔ تو یہ تعلیم کی ذمہ داری ہم لیے ہوئے چل رہے ہیں۔ یہ مبارک کام کا ایک حصہ جو بنیادی عمل ہے، یہ ہماری تربیت کا عمل ہے۔ اللہ پاک ہم سے یہ ذمہ داری اٹھوا رہا ہے، ہم لیے ہوئے چل رہے ہیں۔ یہ ہماری بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ یہ بہت برا کام اللہ پاک نے، ہم بارہا سنتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ نبوت والا کام ہے، نبیوں سے لیا اللہ پاک نے، اور انبیاء علیہ السلام مبارک جماعت، پاک صاف مبارک پاک صاف جماعت، معصوم بے گناہ، ہدایت یافتہ، تربیت یافتہ، تمام خوبیوں کو لیے ہوئی جماعت۔ یہ کام بڑا مکرم کام ہے، بڑا عظمت والا کام ہے، بڑا معظم کام ہے، بڑا مؤدب کام ہے، بڑا اونچا کام ہے۔ تو اس کے حقدار تو وہ جو پاک صاف ہو، معصوم ہو، بے گناہ ہو، کامل ایمان والے ہوں، تربیت یافتہ ہو، انہی کا حق ہے۔ اللہ پاک نے محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں کام کے لیے چنا ہے، انتخاب کیا ہے، بلا استحقاق کے اللہ پاک ہم سے کام کروا رہا ہے۔
ہم اپنے خوش نصیبی اور سعادت سمجھیں، ہم یہ دھیان کرتے ہوئے اس کام کی عظمت ہمارے دلوں میں ہم بٹھاوے، ہم تو ایک بوند پانی کے بھی حقدار نہیں، اتنا بڑا کام، اتنا اونچا کام کہ ہمارا تو کوئی اس کا حق بھی نہیں، کوئی دعویٰ بھی نہیں کر سکتا کہ میرا یہ حق ہے۔ بلا استحقاق کہ اللہ پاک ہم سے یہ کام لے رہا ہے، کروا رہا ہے۔ ہمیں اس کی عظمت کو دھیان کرتے ہوئے دماغ میں لینا ہو کہ شکر کا ایک درجہ ہے، نعمت پر شکر اللہ پاک چاہتا ہے کہ میرے بندے میری نعمتوں پر شکر ادا کریں، کہ شکر ادا کرنے پر اللہ پاک نعمتوں میں بڑھوتری کرتا ہے اور نعمت کو زوال نہیں آتا، باقی رہتی ہے۔ نعمت پر ناشکری ہوئی، ہم نے قدر نہیں کی، اس کو سرسری لیا، ہلکا سمجھا، اہمیت نہیں دی، اہمیت کے ساتھ اہتمام کے ساتھ نہیں کیا، تو گویا ناقدری ہوئی۔ حضرت مولانا ابراہیم صاحب دارالقادم فرماتے ہوتے ہیں کہ کوئی بھی نعمت اللہ پاک کسی بندے کو دے، کسی بندی کو دے اور اس سے وہ چھین لے، ناقدری پر اللہ پاک نعمت کو چھین لیا کرتا ہے، لے لیتا ہے۔ تو اگر اس نے ناقدری کی، اس کو سرسری لیا، ہلکا سمجھا، اہمیت نہیں دی، اہتمام کے ساتھ نہیں کیا، تو خطرہ ہے کہ یہ نعمت اس سے چھین لی جاوے۔ تو اللہ پاک کوئی بندے کو کوئی نعمت دے اور اس سے وہ چھین لے تو یہ سب سے بری بات ہے، اس سے بری اور کوئی بات نہیں، وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ تو میرے اپنے خودی کی خیر اس میں ہے کہ ہم اس کی قدر کر رہے ہوں، اس کو خوب اہمیت دے رہے ہوں، اس کو اپنا کام بناتے ہوئے، اپنے سینے سے لگاتے ہوئے ہم اس کام کو کر رہے ہوں۔ حق تو یہی ہے۔ ہم اس کو اہمیت دیں گے تو اللہ پاک کا شکر ادا کریں گے، اور شکر پر اللہ پاک اس پہ بڑھوتری کرے گا، اور یہ نعمت ہمارے پاس باقی رہے گی، اس کو زوال نہیں آئے گا۔ تو کتنی خوشی کی بات ہے کہ ہم اس کام کو کرتے کرتے زندگی گزارنے پر پڑیں گے۔ تو امید ہے کہ اس کام کو کرتے کرتے اس دنیا سے جاویں گے۔ دنیا سے جانا تو اٹل اور ہمیشہ، دنیا میں آئے ہیں مرنے کے لیے، جانے کے لیے، تو مرنا تو ہے ہی۔ تو ہم اس کام کو اہمیت دیتے ہوئے ہم اس کام کو کریں گے، اہمیت دیتے ہوئے اہتمام کے ساتھ کریں گے، تو امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ پاک استقامت عطا فرمائے گا ہمیشہ، اور تابوت اس کام کو کرتے ہوئے جیئیں گے، اور میٹھی موت مرنا نصیب ہوگا۔ تو ہمیں اس مبارک کام کی بہت ہی عظمت دل میں لیے ہوئے ہم اس کام کو کر رہے ہوں، اور زبان سے الحمدللہ بھی کہتے ہوئے، زبان سے یہ شکرانہ کے بول الحمدللہ ہم ادا کرتے ہوئے چل رہے ہوں، اور پھر اس کام کو جیسے ہمیں کرنا ہے، اس کو پوری فکر کے ساتھ، سنجیدگی سے، ذمہ داری کے احساس کے ساتھ ہم اس کام کو کرتے ہوئے چل رہے ہوں۔ ذمہ داری کے احساس کے ساتھ کرنا ہوگی،
गोया इताअत मानते मानते चल रहे हैं। दुनिया में हमें अल्लाह पाक ने दीन पर चलने का हुक्म दिया है। अल्लाह की इताअत के साथ हमें चलना है, दीनदारी के साथ हमें जिंदगी गुजारना है। गोया मानते मानते जिंदगी गुजारने का अल्लाह पाक का हुक्म है। तो हम यहाँ पर मशरे के मुताबिक अपने आप को बांधेंगे, पाबंद करेंगे। पाबंदी का नाम ही इताअत के साथ चलना है, पाबंदी के साथ काम करना, मानते मानते काम करना है। तो एक तरह की हमारा मिजाज वो दीनी बनेगा, इताअत वाला बनेगा, संजीदगी के साथ करते हुए चलना होगा, जिसको हम यूं कहें कि ईमान अमीन बनकर चलना होगा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी जो सिफत है अमीन, अमीन और सादिक, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम को अमीन बनकर किया, अमानतदारी के साथ किया और सादिक बनकर किया। सादिक के माने सच्चाई के भी है और वफादारी के भी है। तो वफादारी के साथ किया, अमानतदारी से और वफादारी के साथ। और वफादारी तब होगी जब हम इसको अपने सीने से लगाएंगे, बहुत इसको अहमियत देंगे, उसकी अजमत को लिए हुए हम काम करेंगे। तो इस काम को करना है अमानतदारी के साथ और वफादारी के साथ। बड़ा ऊंचा काम है, उस पर शुक्र अदा करते हुए करना, कदरदानी करते हुए करना। तो इस काम को शुक्रगुजारी के साथ, वफादारी के साथ, अमानतदारी के साथ और फर्मा बरदारी के साथ हमें करना है। ये बंदा होने का, बंदा बनकर जिंदगी गुजारना। और बंदा आदमी तब बनता है जब शुक्रगुजारी के साथ करता हुआ चले, वफादारी के साथ करता हुआ चले, अमानतदारी के साथ करता हुआ चले और फर्मा बरदारी के साथ करता हुआ चले। तो वो बंदा बनकर चल रहा है, काम उसको दिया गया है तो काम भी बंदा बनकर कर रहा है। अगर ये नहीं हुआ तो खतरा इस बात का है कि वो बड़ा बनकर करेगा, ज़ौम में आकर करेगा, इतराता हुआ करेगा। रत्ती बराबर भी कोई किब्र है, ज़ौम है, अल्लाह पाक किसी कीमत पर किसी बंदे का जरा बराबर का किब्र बर्दाश्त नहीं करता। बड़ा सा बड़ा आबिद जिसने लाखों साल इबादत की, शैतान और फरिश्तों को इस पर प्यार आ गया तो उसको दुनिया में से आसमान पर उठा ले गए। आसमानी दुनिया में वो पहुंच गया और अल्लाह पाक ने और उस पर एक इज्जत उसको दी कि उसको वल्लेबुल मलकूत बना दिया, तमाम फरिश्तों पर सरदार बना दिया, अमीर बना दिया। और वो वल्लेबुल मलकूत हजारों साल बना रहा और बड़ा आरिफ भी था, लेकिन आशिक इलाही नहीं था, अल्लाह का इश्क नहीं था, अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में नहीं थी। चुनाचे आदम अलैहिस्सलाम को के लिए हुक्म हुआ सजदा करने का, तो उसने जो लाखों साल सजदा करने वाला, उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया। सजदा तो नहीं किया, लेकिन यूं कहें कि अल्लाह का हुक्म तोड़ा। और क्यों तोड़ा? घमंड की बिना पर,
میں تو چوتھے لیول کا مخلوق ہوں، اور یہ آدم علیہ السلام انسان، یہ تو گری سری مٹی سے بنا ہوا نیچے میں نیچے لیول کا مخلوق ہے۔ اس طرح سے اس کو دوم آ گیا، گھمنڈ آ گیا، غرور آ گیا، اور اسی وجہ سے حسد بھی اس کو ہو گیا۔ غرور کی نحوست سے حسد آتا ہے، اور حسد پر اور غرور پر اللہ پاک نے اس کو لعنت کر دی۔ تو بندہ بن کر چلنا، تواضع کے ساتھ چلنا، چھوٹا بن کر چلنا، اور یہ کام بندہ بن کر کرنے کا کام ہے، بڑا بن کر کرنے کا کام نہیں ہے۔ اول نمبر پر تو ہم ایک ذہن میں یہ بات رکھے، دھیان میں یہ رہے کہ میں تو اس لائق ہوں ہی نہیں، میں تو ناقابل ہوں، نا اہل ہوں، اور میرے اندر تو وہ جو خوبیاں اس کام کے لیے مطلوب ہے وہ خوبیاں نہیں ہیں۔ محض اللہ پاک نے میرے پر بہت بہت بڑا احسان فرمایا ہے، مجھ سے اپنا پیارا مبارک کام کروا رہا ہے، اور بہت اونچا کام ہے۔ میں یہ دماغ میں لیتے ہوئے اس کی عظمت کو میرے دل میں بٹھاؤں، اتاروں، بڑا اونچا کام ہے، اور اپنے آپ کو پھر چھوٹا بن کر مانتے ہوئے مشے کے تابع ہو کر سنجیدگی کے ساتھ سنبھالے، چونکہ امانت ہے تو امانت کا پہلا حق یہ ہے کہ ہمارے ہاتھوں اس کی حفاظت ہو۔ سنبھالے کریں تو گویا حفاظت کرتے کرتے کر رہے ہیں۔ ایک کام کا ایک حق تو ہمارے اوپر یہ ہے کہ ہمارے ہاتھوں یہ محفوظ رہے، اس کو ایک رتی برابر، ایک نقطہ برابر، ایک بال برابر میری وجہ سے نقصان نہ ہو، کھوٹ نہ آوے۔ اور یہ بات ہونے کا خطرہ ہے کہ میں اگر زوم میں آ گئی اور اترانا میرے ہوا، میں کچھ ہوں یہ سمجھنا ہوا، تو اللہ پاک کسی کی برائی کو برداشت نہیں کرتا، اس کو اسی وقت لعنت کر دیتا ہے، ٹھکرا دیتا ہے، رد کرتا ہے۔ جیسے میں نے ابھی عرض کیا کہ بڑا سا بڑا عابد، بڑا والبل ملکوت، بڑا عارف، لیکن اس نے گھمنڈ کیا، غرور کیا تو اس کو پھینک دیا گیا۔ اللہ پاک بہت بے نیاز ہے۔ مجھے ہم ایک کو، ہر ایمان والے کو خصوصاً اللہ پاک کی بے نیازی سے بہت یہ ڈرنا ہو۔ تو ہم بندہ بن کر کریں گے تو خوب اہمیت دیتے ہوئے کریں گے، تابع ہو کر کریں گے، ذمہ داری کے احساس کے ساتھ کریں گے، تو پھر جا کر سنبھالتے ہوئے اس کو کریں گے۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ ہم یہ کام کی بنیادیں اللہ کی رضا ہے، اپنی آخرت بنانا ہے، اور ہر ایک کی خیر خواہی چاہنا ہے۔ یہ تین بنیادوں پر یہ کام کرنا ہوتا ہے۔ اللہ کی رضا کے لیے ہم اپنی اٹھنے کے ساتھ صبح ہی کو ہم یہ نیت کرنے کی عادت بناویں کہ اللہ دن بھر میں جتنے اچھے کام تیری توفیق سے میں کروں گی، تیرے لیے کروں گی، تیری رضا کے لیے کروں گی۔ یہ کام کو بھی اللہ ہی کی رضا کے لیے کرنا ہو، اور پھر بہت بہت شکر ادا کرتے ہوئے کرنا ہو۔ ایمان کی 77 شاخیں ہیں، حدیث کی روشنی میں ملتی ہے۔ سب سے بڑی شاخ خوبی توکل ہے، اور دوسری نمبر کی شاخ خوبی یہ شکر ہے۔
شکر کرنا ہمیشہ یہ عادت بنانا ہو. الحمدللہ کا یہ بول شکر کے اللہ کی تعریف کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرنے کی عادت بنانا ہو. تو میں ابھی یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ مبارک کام اس کی عظمت کو لیے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم اپنے آپ کو باندھتے ہوئے پابند کرتے ہوئے مجھے مشرے سے ایک بال کے برابر ادھر ادھر نہیں جانا. جیسے مجھے کہا جا رہا ہے اسی مطابق مجھے یہ کام کو کرنا ہے. اب ہم نے سنا ہوگا حضرت مولانا محسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ہم نے تو سنا تھا. ممکن ہے کہ یہ حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے پیارے مبارک جملے ہوں. کرتے رہو، ڈرتے رہو، روتے رہو، مانگتے رہو، مانتے رہو. کرتے رہو کہ یہ کام کے لیے تو میری زندگی ہے. اور پھر اللہ پاک نے اپنے فضل و کرم سے بلا استحقاق کے مجھے میرا انتخاب کیا ہے، مجھ سے کروانا چاہ رہا ہے تو مجھے کرنا ہے. میرے اللہ کا بہت بڑا کام، میری بہت خوش نصیبی، مجھے پسند کیا ہے، مجھے توفیق دی ہے. باوجود میں اس لائق نہیں، اس کا حقدار نہیں، مجھے توفیق الہی ہوئی ہے. بڑی مبارک توفیق ہے، میری خوشی کی اور سعادت اور خوش نصیبی کی بات ہے. میں کروں، مجھے کرنا ہے. ڈرنا ہے کہ کہیں جانے انجانے کوئی بے عنوانی ہو جاوے، کوئی ہٹ کر کرنا ہو گیا اور اس کی نحوست سے کہیں میں پھینک نہ دیے جاؤں، ہٹا نہ دیے جاؤں، مجھے محرومی نہ ہو جاوے. یہ بات سے ڈرنا ہو. کرنا ہے، کرتے رہو، ڈرتے رہو. ڈرنا کس بات پر کہ کوئی جانے انجانے بے اصولی، بے عنوانی مجھے جیسے کرنا چاہے نہیں کیا، بے خبری میں نہیں کیا، جان کر نہیں کیا، بھول ہو گئی. بھول تو ہوتی ہے لیکن افسوس اور استغفار ہماری بھول کو سدھار دیتی ہے. تو کوئی بے عنوانی کی نحوست سے، کوئی بے اصولی کی نحوست سے، کوئی میں نے بے خبری میں کوئی بھول ہو گئی، اس کی نحوست سے کہیں میں ہٹا نہیں دی جاؤں، محروم نہ ہو جاؤں. مجھے اللہ پاک کی بے نیازی سے بہت ہی ڈرنا ہو. تو ڈرنا اس حساب سے، رونا اے اللہ جیسا تیرا حق تھا ایسا میں نے تو کیا کروں، میں نے تو بگاڑا ہے. اور اپنے خود کو متہم کر کے اپنے خود پر الزام لگاتے ہوئے، تہمت لگاتے ہوئے ہم ڈر رہے ہوں اور رو رہے ہوں. اور اللہ پاک سے بھول ہو گئی، قبول اقرار کرنا ہو، اعتراف کرنا ہو اور اے اللہ پاک سے یہ کام میرے لیے تو قبول فرما لے، مجھے اس کام کے لیے قبول فرما لے، تاموت مجھے اس کام میں لگائے رکھ. ایسا دعا کرتے ہوئے اور اچھی طریقے پر میں کروں، ایسی توفیق اللہ پاک سے مانگتے ہوئے چلنا ہو. اور مانتے ہوئے چلنا ہو کہ ایمان کا ثمرہ تو مانتے ہوئے چلنا اطاعت ہے. اللہ پاک کا بھی حکم ہے مانتے مانتے زندگی گزارو. تو اس پر مجھے آنے کے لیے مجھے ہمارے یہ ذمہ دار اور مشورے والے ہمیں جیسے بتا رہے ہیں، رہبری کر رہے ہیں، اس مطابق میں آنکھیں کھولے ہوئے ہوش کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، دین کا کوئی بھی عمل جہالت سے نہیں ہوگا، دین کا کوئی بھی عمل غفلت سے نہیں ہوگا. دھیان علم کے ساتھ معلوم. انسان پیدا ہوا ہے تو جاہل، لیکن وہ جاہل بنے جیتا نہیں، وہ سیکھتا ہے.
علم حاصل کرتا ہے، ہوش سنبھالتا ہے، اور پھر غفلت سے نہیں کرنا. تو اگر یہ مطابق ہمارا ایک ذمہ داری کے احساس کے ساتھ چلنا ہوگا تو امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ پاک جو بندہ اپنے خود کو سنبھالتا ہے، اللہ پاک کا سنبھالا اس کو مل جاتا ہے، ملتا ہے. تو ہمیں ہوش کے ساتھ، بڑی فکر کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ ہمیں یہ کام کو کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں چلاتا رہے گا. ہم اچھے سے اچھا بھی کریں تب بھی جا کر کما حق کہو تو نہیں کر سکتے. ہم ہمارے کام کے اخیر میں ہم استغفار کی خوب عادت ڈالیں. اللہ پاک بندے کے دو باتیں، دو خوبیاں بڑی پسند فرماتا ہے، شکر کی اور استغفار کی. استغفار ہمارے برے کو بھی اچھا بنا دیتی ہے. ہم نے بہت ہی ذمہ داری کے احساس کے ساتھ، بہت ہی فکر کے ساتھ جیسے کرنے کو کہا ایسا کرتے ہوئے ہم کریں، لیکن پھر بھی کما حق قبول نہیں کر سکتے. اور بلکہ ہمیں اپنے خود کو الزام لگانا ہو کہ میں نے کام کیا، میں نے تو بگاڑا ہے. اس طریقے پر ہم اقرار کریں، اعتراف کریں، تو کتنا بھی ہم سے لولا لنگڑا بھی اگر عمل ہوا تب بھی اللہ پاک اس کو اچھا گنتا ہوا قبول کر لیتا ہے. یہ کام اللہ مقبول ہونے کا کام ہے. اللہ پاک نے جن خوش نصیبوں کو یہ کام میں لگایا ہے، اللہ پاک انہیں قبول کرنا چاہتا ہے. یہ کام مقبول ہونے کا کام ہے. اس وجہ سے استغفار ضرور ہم اس کا بھی فکر اور اہتمام کریں تاکہ اللہ پاک جو بھی کوتاہیاں جانے انجانے جو بھی کچھ بھولے ہوئی ہو اس کو اللہ پاک معاف فرما دے کر، اچھا سمجھ کر، اچھا گن کر ہمیں قبول کروا لے. اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوبی تھی کہ کام کرنے سے زیادہ قبول ہو جانے کا بوجھ نہیں ہوتا تھا. کام کرنے سے زیادہ قبول ہو جانے کا ایک بوجھ اور ایک فکر ہوتی تھی. تو اس حساب سے ہمیں یہ کام کرنا ہے. اب آج والے دن کو یہ بھی تو میں نے تھوڑا مذاکرے کی بنیاد پر اس وقت تھوڑا سا مذاکرہ اور عرض کر دیا. باقی آج ہمارا یہ جوڑ جو ہے وہ کارگزاری کا جوڑ ہے. اب کی ڈائریاں ہمیں پہنچتی ہے، اب اس کو دیکھتے ہیں. آپ کے ہاتھ میں تو یہ 3 مہینے پر جوڑ ہوتا ہے تو 3 مہینے تک آپ ہی کے ہاتھ میں یہ ڈائریاں ہیں. آپ کے پاس یہ ڈائریاں اس وجہ سے رکھواتے ہیں اور رکھنا ہے تاکہ کارگزاری سے ہمارے جب کام پر ہماری نظر ہو. ہمیں روزانہ نہ صحیح تو ہفتے میں 15 دن میں ایک مرتبہ ہماری اپنی ڈائری کو دیکھتے ہوئے چلنا ہو. اس سے ہماری کام پر نظر رہے گی. کارگزاری سے کام پر نظر رہتی ہے اور پھر اس میں آگے بڑھ رہے ہیں. ہمارا مجمع آئے دن بڑھ رہا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اور بڑھے اس کا ہم تمنا اور اس کا ہم چاہیں گے. کب ہو رہا ہے تو ہمیں دکھی، ہمیں افسوس ہو. دین کی محنت میں، دین کے اندر، دین کی محنت میں ہماری وجہ سے کوئی کمی آئی اور ہمیں دکھی. ایسا دکھیارو سے اللہ پاک اپنا کام لے لیا کرتا ہے. تو توفیق ہو جاوے گی، ہم سے اللہ پاک کام کرواتا رہے گا. شکر پر تو اللہ پاک نعمت میں بڑھوتی کرتا ہے اور آگے بڑھائے گا، اور دکھنے پر
اور اللہ پاک ایک فکر عطا فرماوے گا. یہ کام فکر پر ہے. چنانچہ فکر آخرت اور فکر دعوت، فکر امت یہ مطلوب ہے. چنانچہ کم ہو ہماری کارگزاری دیکھنے کی برکت سے کوئی کمی ہوئی تو دکھے گا، اور یہ بھی بہت اچھی بات ہے. جیسے دنیا کا نقصان ہوتا ہے تو ہمیں دکھتا ہی ہے بے اختیار، اور دین کا نقصان ہوئے اور ہماری پیشانی پر بل بھی نہ پڑے، ہمارے کوئی احساس بھی نہ ہو، تو یہ بے حسی ہے، اور بے حسی سے آدمی محروم ہونے کا خطرہ ہے. اس وجہ سے کارگزاری سے ہمارے کام پر نظر رکھنی ہے اور ہمارے کام کو آگے بڑھانا ہے، اور اچھا سے اچھا بناتے ہوئے ہمیں پیش کرنا ہے. کام کو کرنا، صحیح کرنا، پورا کرنا، تاکہ اللہ پاک کی مدد ساتھ ہو جاوے. اللہ کی مدد ہونے کے لیے دو شرائط ہے. اللہ کی تائید ساتھ ہو، اللہ کی مدد ساتھ ہو، اس کے لیے دو شرط ہے. کام صحیح ہو اور پورا ہو. کام اگر صحیح نہیں ہے تو بگاڑا یوں ہی کہیں گے اور نتیجہ نہیں ملے گا. اور کام پورا نہیں ہوا تو ادھورا ہے، تو ادھورا کام پر کام نہیں ہوتا، کام نہیں گنا جاتا، نتیجہ نہیں ملتا. نتیجہ ملے اللہ کی مدد ہی کی وجہ سے، اور اللہ کی مدد اترے گی. کام صحیح کرے اور کام پورا کرے. تو کارگزاری سے کام پر نظر ہونے پر اگر بن رہا ہے تو شکر کی توفیق ہوگی، اور آگے کی اور اللہ پاک ترقی دے دے گا. اور کام میں کمی ہے تو دکھے، بہت بڑی بات ہے. اور پھر دماغ دکھے، دماغ سے پھر آدمی سوچے، تدبیر لگاوے، میرا مجمع کیوں کم ہو رہا ہے؟ لاؤ میں دماغ دکھاؤں، جھنجھوڑوں. میں نے اس کی فکر نہیں کی. ہماری یہ مجمع آیا، یہ بہنوں کو میں نے درخواست کرنا، بن سماجت کرنا، ان کو درخواست کرنا کہ بہنوں آپ آئیے، الحمدللہ بہت مبارک. لیکن مسلمان کی شان یہ ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرے، اپنے بہن کے لیے پسند کرے، یہ انصاف ہے، اور یہ ایک دوسرے کا حق بھی ہے. تو آپ اکیلے آئے، آپ کا آنا مبارک، لیکن آپ نے اپنے اڑوس پڑوس کی خبر نہیں لی. حق تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی بہن کا بھی فکر کرنا ہو. آئندہ وقت سے آپ اپنی اڑوس پڑوس کو بھی ضرور ساتھ لے کر آوے. ہفتے پر اس کو موقع لیتے ہوئے بات کرے، ذہن بناوے، اہمیت دے، ترغیب دے، درخواست کرے، اور آئندہ اس کو بھی لے کر آوے. تو ایک طرح سے گویا فکر سے، تدبیر اور دماغ میں ہمارا یہ طرح سے میرا کام کیسے آگے بڑھے، مجمع کیسے آگے بڑھے. مجمع جتنا بڑھے گا تو یہ ہوا طلب کی علامت. اس کے اندر طلب ہے. مجمع نہیں ہے، کوئی نہیں متوجہ ہو رہا تو بے طلب ہے، اور بے طلبوں کو اللہ پاک دیتا نہیں ہے. تو طلب کی علامت کیا ہے کہ بہرے ہماری اور بڑھے. ہمیں بہت بڑا مجمع تو نہیں بنانا ہے، لیکن جس گھر میں تعلیم ہو رہی، وہ گھر کے دائیں 10، بائیں 10، سامنے 10 اور پیچھے کا 10، 40، 35، 40 کا مجمع ہونا ہو. اب ہماری ڈائری میں آپ لوگوں کو جو محلے کی تعلیم کی ذمہ داری دی جاتی ہے، اس محلے میں 100 بہنیں ہیں، بالغ بہنیں، کل بہنیں 100 ہے. تو آپ لوگوں سے آگے دنوں میں کہا گیا ہے کہ 2 مہینے پر ایک گھر ہمیں بدلتے ہوئے چلنا ہے.
एक मोहल्ले के एक किनारे पर एक घर हमने तजवीज़ किया। 2 महीने तक वहाँ पर हम तालीम इज्तिमाई तौर पर हफ्तावारी तालीम ले जाते हैं। 8 मरतबा गोया 2 महीने में इज्तिमाई तालीम हुई। इसकी बरकत से ये हमारी लालच है और ये उम्मीद पर 2 महीने भर वो घर में तालीम रखते हैं ताकि अमल की बरकत से वो घर में अगर घर की तालीम जिंदा नहीं हुई तो उनको अल्लाह के औफीक अता फरमावे, इसकी रग़बत पैदा हो, उसका शौक़ पैदा हो और वो अपने घर में अपने घर की तालीम जिंदा करे। फिर दूसरे 2 महीने में आप लोगों को चाहिए कि वो मोहल्ले के सामने के दूसरे किनारे पर मकान आप लोगों को लेना है। एक किनारे पर एक घर लिया तो 10 मकान तक का गोया बहने जो हम जोड़ रहे हैं। और फिर दूसरे 2 महीने में वही मोहल्ले के दूसरे किनारे के एक मकान आप लोगों ने लिया तो उसके वहाँ की दूर वो बहनें ज़रा दूर है, आने में सुस्ती है, आने में कोई उनको उज़र है, कोई वजह से वो नहीं आ रही, तो उसके करीब हम तालीम ले गए, इज्तिमाई तालीम ले गए तो वो गोया करीब में होने की बिना पर आसानी के साथ जुड़ जाएगी। तो गोया वो बहनों तक अल्लाह के दीन की बात हमने पहुंचाई। तालीम का ये अमल हमने इस वजह से 2-2 महीने पर एक घर में तालीम हुई, फिर दूसरे घर में जरा दूसरे किनारे पर, फिर आमने सामने मोहल्ले लाइने हैं तो तीसरे 2 महीने पर एक किनारे का मकान हमने तजवीज़ किया और वहाँ 2 महीने पर तालीम हमने की। फिर दूसरे इसके बाद के 2 महीने में वो लाइन के दूसरे किनारे पर यानी घर तजवीज़ किया और वहाँ 2 महीने तालीम की। तो 2-2 महीने बदल कर एक घर में धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता हम पहुँच रहे हैं ताकि एक घर में घर की तालीम जिंदा हो जावे। और हमारे हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जिस घर में घर की तालीम होगी और अमल तो तभी कबूल होगा, अल्लाह की मदद आएगी जबकि अमल सही हो और पूरा हो। तो वो अमल घर की तालीम जिंदा करेगी पूरी अच्छी तरीके पर और पूरी तौर पर। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो अमल घर की तालीम की बरकत से वो घर में दीनदारी जिंदा होगी, घर में दीन दाखिल हो जाएगा और जिन सुराखों से बेदीनी घुसती है, फसाद घुसता है, वो घुसना बंद हो जाएगा। तो इस तरीके पर गोया पूरा धीरे धीरे पूरे मोहल्ले में दीनदारी का माहौल जिंदा होगा। मसरात के रास्ते से, मसरात के जरिए वो मोहल्ले में भी दीन की एक मेहनत की जा रही, करवाई जा रही है। तो आप बहनों को एक तरह से इसका एक तो खास कर फिक्र करना है कि अपने डायरी अपने खुद से देखें और ये जहन से, ये नज़र से हमारा देखना हो कि हमारी कारगुजारी से हमारा काम को बढ़ाना है और सही तरीके पर हमारा काम करना है। अब ये है कि आप लोगों से अव्वली से बहुत ही बार कहा गया है कि देखो हम जब तालीम के लिए जावे तो 2 रकात सलातुल हाजत की नमाज पढ़कर अल्लाह पाक से दुआ करते हुए जाना हो और फिर नीचे नजरों से जिक्र करते हुए
जिस घर में तालीम को जाना है वहाँ पहुँचना हो। जिम्मेदारी हमने उठाई है, अल्लाह का शुक्र एहसान है। तो जिम्मेदार को तो अव्वल ही से गोया पहुँचना, एहतिमाम करते हुए अब हम जरा सोचेंगे कि अल्लाह पाक की निगाह में भी एहतिमाम का बहुत ही वजन है। जो बंदा बंदी 40 दिन एहतिमाम के साथ नमाज पढ़े तो उसको 2 परवाने दिए जाते मिलते हैं, निफाक से बरी होने का और जहन्नम से बरी होने का। निफाक से बरी होने का गोया वो मुसलमान होकर जिंदगी गुजारेगा, मुसलमान होकर बढ़ेगा, और जहन्नम से बरी गोया जन्नती बनकर खड़ा होगा। ईमानी है। तो एहतिमाम पर कितना यानी वजन है अल्लाह पाक का। तो एहतिमाम के साथ हमारा पहुंचने से मानी कि हम 5-10 मिनट ही सही जल्दी पहुंचे, और हमारे पहुंचे पर फिर बहनें जुड़ना हो जाती है। हम अगर लेट हुई तो फिर इतनी हमारे अमल की में खोट हुई। जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि अमल को करना, सही सही करना, पूरा पूरा करना। तो हम लेट हुए तो पूरा कैसे होगा? हमने जल्दी पूरा कर दिया तो भी जाकर पूरा नहीं होगा। तो इस हिसाब से जरूरी ये है कि हम खूब एहतिमाम के साथ 2 बजे का वक्त हमारा है तो 2 में 10 कम को 1:50 पर 1:55 पर कम से कम आखिर दर्जे में हम पहुंचे। अल्लाह के लिए थोड़ा सा तबीयत पर हम अपने मन को बनावें, तबीयत को आमादा करें। एक काम से हमारा मिजाज बदलना है, तबीयत बदलनी है, ताबे होने पर पड़ना है। इस्लाम की बुनियाद ही ताबे हो जाना है। तो इसका एक तो आप हमको एहतिमाम करना है। फिर हदीस मुबारक को 2 से 3 मरतबा पढ़ना, साफ साफ पढ़ना, ठहर ठहर कर पढ़ना। ये ऐसा क्यों? जैसे मैं कहता रहता हूँ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर कलाम को, हर बात को 2 से 3 मरतबा दोहराते थे, साफ साफ फरमाते थे, ठहर ठहर कर फरमाते थे। हमें कितना जल्दी जल्दी और फास्ट पढ़ना भी क्यों ना आता हो, पढ़ने में हमारा कितना कंट्रोल और उबूर क्यों ना हो, लेकिन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे मुझे चलना है, उनकी इत्तिबा करनी है। तो मुझे अपने आप को थोड़ा कंट्रोल करना हो। मैं 2 से 3 मरतबा हदीस मुबारक को पढ़ूं, साफ साफ पढ़ूं और ठहर ठहर कर पढ़ूं। इसकी एक तरह से मशक करते हुए आदत बनाना हो। तो इस मुताबिक पढ़ने का हमारा एक अंदाज होगा, तरतीब होगी। इसका मतलब ये हो कि जहनों पर, दिमागों में बिठाते हुए, जमाते हुए, भरते समझाते हम तारीफ करेंगे। हमारे ये काम में तकरीर नहीं है। मियां जबराब साहब रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते थे, मर्दों को खासकर सामने रखते हुए, कि हम इस काम से किसी को मुकर्रिर बनाना नहीं चाहते, तकरीर करने वाला बनाना नहीं चाहते, वाइज नहीं है, वाज भी नहीं करना है। हमें तो ज़हन साजी का काम है, ज़हन बनाना है। और ज़हन बनाने के लिए ठहर ठहर कर समझाते हुए हमें अपने खुद ही यानी नियत करना हो, और सामने वाले को भी समझ में आवे, इस मुताबिक बात करना हो, पढ़ना हो। इफ़ाम व तफ़हीम का अंदाज हो, समझने की नियत के साथ समझाते हुए हमें बात करना हो। तो ये हुआ मुज़ाकरा। सुनना सुनाना नहीं है। आमतौर से सुनना सुनाने का एक माहौल बन गया
اور ہم اپنے طور پر اپنے مزاج سے ہمیں تعلیم ذمہ داری ہوئی، 6 صفات کی ذمہ داری ہوئی، تو ہم اپنے مزاج میں اور اپنے انداز میں آ جاتے ہیں. ذرا اپنے آپ کو سنبھالیں، ایک کام ہے، کام کو کام بنائیں گے تو کام بنے گا، ورنہ یہ کھیل اور کچھ اور شکل ہو جاوے گی. اس وجہ سے اللہ کے لیے ہماری آخرت بنے گی. آخرت بنانے کے لیے ہم آئے ہیں. ہمیں تو ہر وقت اللہ کرے اپنے آنکھوں کے سامنے آخرت ہو. آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارنا ایمانی زندگی ہے. ایمان کا مقتضا کیا ہے؟ ایمانی زندگی گزارنا. اور ایمانی زندگی کس کو کہیں گے؟ آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزارنا ایمانی زندگی ہے. تو اس حساب سے ہمیں تو اپنا عمل آخرت کا عمل بنانا ہے. ابھی آپ تعلیم کے لیے جائیں گے، 1 گھنٹہ آپ کا تعلیم کے لیے جانا آنا ہوا، تو آخرت کا 1 گھنٹہ آپ نے لگایا. مجھے ہمیشہ یہ بھی حساب لگانا ہو، میں میری دنیا کو کتنا وقت دے رہا ہوں، آخرت کو، دین کو کتنا وقت دے رہا ہوں. آج والے دن کو ابھی بھی آپ یہاں پہنچے ہیں تو اللہ کا شکر احسان ہے. آپ اپنے دین کو اتنا وقت دیے ہوئے بیٹھے ہیں، آخرت کے لیے اتنا وقت دیے ہوئے بیٹھے ہیں. بہت خوشی کی بات ہے، اللہ کی قسم بہت فخر کی بات ہے، بہت خوش ہو جانے کی بات ہے. اللہ پاک کا شکر احسان ہے. تو ہم تعلیم میں اس طرح پر انداز کریں گے. رہی بات استقبال کی، تو استقبال والا عمل میں تو سمجھ رہا ہوں بہت اونچا عمل ہے. اللہ کی قسم میں کہا کر کہوں کہ اپنے آپ کو چھوٹا بنانے کا کام ہے. میں عام طور سے دوستوں میں یہ ذکر کرتا ہوں کہ کوئی شیخ وقت، اس کے ذمہ اعلان آ گیا، وہ کھڑا ہو کر اعلان کرتا ہے، محترم حضرات، محترم بزرگوں، محترم مصلیوں، محترم نمازیوں، محترم کہا تو گویا اس کا احترام کیا. ایک شیخ وقت ہے، ایک شیخ الحدیث ہے، ایک مفتی بہت اونچے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں، ایک کلکٹر صاحب ہے، ایک منسٹر صاحب ہے. اس کا مقام بہت اونچا اللہ پاک نے رکھا ہے، کیا ہے. لیکن اللہ کے لیے، اللہ کے بندوں کے سامنے اپنے آپ کو چھوٹا بناتے ہوئے محترم کہہ رہا ہے، میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں کہہ رہا ہے. تو اپنے خود کو بہت اونچا مقام پر اللہ پاک نے پہنچایا، لیکن اللہ کے لیے، اللہ کے بندوں کے سامنے نیچا کر رہا ہے. تو گویا اللہ پاک اس کو سر بلند کرتا ہے جو اللہ کے لیے، اللہ کے بندوں کے سامنے اپنے آپ کو چھوٹا بناتا ہے، گراتا ہے. اللہ پاک انہیں سر بلند کرتا ہے. تو یہ بڑا بننا چھوڑتے ہوئے بندہ بن کر گویا یہ اعلان کر رہا، تو یہ تو چھوٹا ہونے کا یہ عمل ہے. اس حساب سے بہت اونچا عمل میں کہوں. اور دوسرے ساتھ ساتھ خوش چہرے سے بہن آ رہی ہے، آؤ اللہ آپ کا نام مبارک فرماوے. اللہ السلام علیکم. ہلکی دھیمی آواز سے، خوش چہرے سے اس کا استقبال کرے. تو میں تو یوں عرض کروں کہ یہ اپنے آپ کو چھوٹا بنانے کا عمل ہے. اپنی ناک کٹ جاوے ایسا نہ سمجھے. میں تو تعلیم کرنے والی بہنوں ایسا ذوق میں نہیں رہے، میں تو 6 صفات کہنے کی والی ہوں ایسا نہ سمجھے. اللہ بچاوے، اللہ بچاوے. ہمیں تو اللہ کرے کہ ہم چھوٹا بنتے ہوئے جی رہے ہوں. ہم تو ہر ایک کے سامنے اللہ کے لیے جھک جا رہے ہوں، چھوٹا بن رہے ہوں. اس سے اللہ کی قسم اللہ پاک بہت ہی ہماری عزت بڑھائے گا، سر بلندی عطا فرماوے گا. تو یہ استقبال کا عمل دروازے کے اندر کے حصے میں کھڑے رہتے ہوئے ایک 10 منٹ کا یہ کام ہے. بہن آنا شروع ہو گئی، آنے کا جو روانی اور آنے کا ماحول ایک 5-10 منٹ تک کے لیے ہوتا ہے. تو 10 منٹ کے لیے ہم کھڑے رہے،
दरवाजे के करीब अंदर के हिस्से में और हमारे चेहरा अंदर के हिस्से में रखते हुए बाहर हमें झांकना भी नहीं हो, बाहर हमें देखना भी नहीं हो, बाहर हमारा चेहरा भी न खोलना हो, हमारे अंदर ही अंदर रहते हुए, तो पर्दे का भी ख्याल हो गया, अपनी असमत की भी हिफाजत हो गई, और हमने अल्लाह के लिए अल्लाह के बंदियों की यानी इस्तेमाल किया, अपने आप को छोटा बनाया। तो इस हिसाब से अगर सोचेंगे तो ये बहुत बड़ा अमल है। 6 सिफात की बात कहें तो 6 सिफात में आसान तरीके से मोटी मोटी बातें, देखो खूब ध्यान में रखो, याद रखो। आपका तो मुझे भी इस वक्त में अल्लाह गवाह है, बयान करने का मेरे न दिमाग में है न मैं बयान करने का अंदाज पकड़ रहा हूँ। मैं रोते रोते धीरे धीरे एक बात जहन में आकर मैं अर्ज कर रहा हूँ, तो हमारा बयान का अंदाजा नहीं हो, और वो कोई सीना तान कर कहना नहीं हो, कोई लोग ऊंचे करते हुए सीना कहना नहीं हो, कोई ऊंचा आवाज भी नहीं हमारा हो, छोटा बनकर करने का काम है। तो हम एक बिजनेस समाजत करते हुए अल्लाह की बात है तो बड़ी ताकत के साथ तो जरूर कहना हो, लेकिन हमारा अंदाज बहुत ही नरम हो जी। नरम अंदाज से संग बहुत ही सख्त दिल भी पिघल जाता होता है। तो इस हिसाब से हमारा 6 सिफात हमारे हज़रत मौलाना इब्राहिम साहब रहमतुल्लाह तो फरमाते होते हैं, काम आसान है, आसान करके रखो, काम सादा है, सादा बनाकर पेश करो। तो हम आसानी के साथ यानी 6 सिफात है, ईमान है, अल्लाह की बड़ाई है हमारे दिलों में, हमें बिठानी है, अल्लाह की मोहब्बत हमें बिठानी है। अल्लाह बहुत बड़ा एहसान करने वाला, सबसे बड़ा मोहसिन मेरा हमारा अल्लाह है। हम इसके एहसान को ध्यान में लेवे और एहसान करने वाला हम उसको मानेंगे, जानेंगे, तो अल्लाह की मोहब्बत दिल में आएगी। अल्लाह की मोहब्बत दिल में आने पर अल्लाह के ने जो करने के लिए हमारे अपने नफ़े के जो आमाल दिए हैं, दीन में 2 लाइन के आमाल है। अल्लाह ने दीन दिया, उसमें 2 लाइन के अहकाम हैं, करने के, बचने के। जिन कामों को करने के अमाल है, नमाज है, रोज़ा है, सच्चाई के साथ हमें जीना है और अमानदारी है, ये करने के अमाल है। उसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक करना, इसको ये करेंगे, अंदर को अल्लाह की मोहब्बत आएगी, अल्लाह की इताअत पर हमारा यानी रुझान होगा, और अल्लाह का खौफ आने पर जिन कामों से रोका है बचने, जिन कामों से बचना है उससे उसी वक्त बच जावे, यानी बचना होगा अगर अल्लाह का खौफ हमारे दिल में है। और अल्लाह का यकीन हमें अल्लाह की ज़ात से मुतासिर करेगा। इसकी बड़ाई हमारे दिल में आएगी तो बड़े की बड़ाई आई तो बड़े की मानना फिर आसान भी होगा। तो इस हिसाब से हमें 6 सिफात बहुत, मैंने गालिबन बहुत वक्त, चलो सीधे साधे अंदाज से हम 6 सिफात को सीधे यानी थोड़ा एक एक बात यानी बताते हुए हम उसको जाके में लाए। और ये 6 सिफात अगर हम सीधे सीधे आसान जुबान में और मोटी मोटी बातें हम बोलेंगे तो ये अल्लाह की बात है, दीन की बात है। दीन की बातें जितना में हम अपने खुद को पाबंद करेंगे, सुनने की आदत बनावेंगे, तो हमारे कान हक बातों को, दीन की बातों के सुनने से मायूस हो जाएंगे। उनको दीन की बात सुनने का ही चाहना हो जाएगा, और फिर हटकर बात, नाहक बात, बुरी बात, गलत बात अगर हमारे कान पर पड़ेगी तो हमारा जी घबराएगा, हमें कपकपी आवेगी, हमें नफरत पैदा होगी।
تو میں تو ایک بات عام طور سے یہ کہتا ہوں کہ تعلیم میں خوب دھیان لگا کر سنوں، کان کھڑے کرتے ہوئے سنوں، اسی کو دل جمی سے سنوں، برابر اس کو تاکتے ہوئے دیکھتے ہوئے سنوں. تو تعلیم کو بار بار اور حق بات کو بار بار سننے سے ہمارے کان حق باتوں کے سننے سے مانوس ہو جائیں گے. بہت بڑی بات ہے. پھر اس کی برکت سے کیا ہوگا کہ الٹی بات آئی، غیبت ہوئی، غیبت اور کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو ہمیں دل پر دکھے گا، ہمیں بے چینی ہو جاوے گی، ہم نہیں چاہیں گے. تو ہمارا کان دین کی باتوں کو، حق باتوں کو سننے سے مانوس ہو جاوے، اس کے لیے سننا ہمارا خوب یعنی عادت بناوے. اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو 11 سے 13 سال دار ارقم میں ایمان سے جو مشرف ہوئے تو ان کو تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک صحابی کو ایک تاکید کی اور ایک طرح سے تاکید کی کہ آپ کو اپنے ایمان کو چھپائے رکھنا ہے، دبائے رکھنا ہے. اور دار ارقم میں ان کو جمع کیا. اور اس وقت دائی کون تھے؟ دائی اعظم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. وہی بات فرمانے والے، وہی دعوت دینے والے، وہی بات کرنے والے. تو اس کے علاوہ اور کس کی بات کس کو بولنے کا ملتا ہے؟ ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان میں داخل ہو کر 8 بتاتے ہیں، 6-8 بتاتے ہیں. ان کو ایمان میں اسلام کی دعوت دی. اور وہ بھی تو اپنے تھے، وہ تو اپنے یعنی تعلق والے تھے، اپنے رشتہ دار تھے، ان کو ہی لے آئے ہیں. باقی 13 سالہ زندگی مکی کی کس نے بولنا کیا؟ صرف ایک دائی اعظم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی بولنے والے تھے. تو ذرا ہم سوچیں گے تو سننا پہلے نمبر کا ہمارا دین کی محنت کا عمل ہے. آج ہم سننے کی عادت نہیں بناتے، سننے کے کان ہم نے کھو دیے ہیں اور بولنے کا بہت ہی عادت بنا دی. حالانکہ بولنے سے پہلے سننا ہے. اللہ پاک نے بھی اپنے بندے کو جنم دیا، ماں کے راستے سے دنیا میں ڈالا تو کان بھی دیے، آنکھیں بھی دی، زبان بھی دی. لیکن زبان کو 2 سال تک رو کے رکھا ہے اور کان کو تو پہلے ہی دنیا میں آنے کے ساتھ کھولے رکھا ہے. ایک کان میں اذان پکار داخل کیا، دوسرے کان میں اقامت. تو اللہ کی بڑائی کو پہلے ہی سنایا ہے، اللہ کی حمد و ثنا کو پہلے ہی سنایا ہے. تو سننا پہلا ہی عمل ہمارا ہے. لیکن آج میں نے سننے کی عادت نہیں بنائی ہے، کان کو میں اس برائی پابند نہیں کیا ہے. میں تعلیم میں بیٹھی ناک میں سے چوڑے نکالتے سن رہی ہوں، انگلیاں ڈالے ہوئے. اب کوئی نہ کوئی حرکت میں، تو 2 کام ایک ساتھ نہیں ہو سکتے. کوئی اپنے طور پر حرکت میں ہے، کوئی موبائل ہے، توبہ کتنی بلا گھسا دی گئی ہے، اس کے بغیر چین نہیں پڑ رہا. یہ تو بلا بہت بڑی بلا ہے جو ہمیں ایمان کو کینسر کر دے گی. یہ تو بہت خطرناک بلا ہے. یہ باطل کی بڑی یعنی بڑا بھاری حملہ ہے. تو اللہ بچاوے. ہم تعلیم میں بیٹھے ہوں کہ بیان میں بیٹھے ہوں، ابھی بھی جھوکے لگاتے کے بیٹھے ہو نا، اور کچھ تو کوئی اور حرکت نہ ہو. اپنے خود کو میں تو یہ کہتا ہوں دوستوں کو، اپنے ہاتھ پیر کو بھی ہاتھ کو باندھ دو اور ہمارا یعنی بالکل دھیان کے ساتھ سننا ہو. تو یہی تو اب میں نے شروع میں کیا، عمل کو عمل بنانا تاکہ میرا یہ آخرت کا عمل بنے. اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ پاک تو اندھیرے میں دیکھ رہا ہے، باریک بھی دیکھ رہا ہے. تو مجھے ہمیشہ کو اللہ کرے اللہ کا دھیان ہو. تو بہرحال میں جو یوں کہنا ہے کہ 6 صفات بھی ہم دھیان کے ساتھ سنیں. اور دیکھو تعلیم سے کوئی بحث و بحث نہیں کرنا ہے، کوئی لقمے نہیں کرنا ہے. میں تو یوں کہوں کہ تعلیم
का नूर लेने की नीयत करते हुए, मैं समझू कि न समझू, यो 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 अल्लाह बुजुर्गों से सुना, जिसने अगर ध्यान के साथ सुना, अल्लाह पाक ऐसे सुनने वालों को बगैर समझे समझा दिया करता है। तो तारीफ में कितने कोई मुश्किल लफ्ज है, तो जो अगर किसी को बहुत खुजली आती है, मैं तो इसका मानी कहूँ, क्या जरूरत है जी, मकसद क्या है, तो मकसद को मकसद ही समझो। अभी तो मैं तो और अपनी मुश्किल बोल भी और लफ्ज भी हो तब भी जाकर उसका मानी भी नहीं कहना है। हमने तो अपने बुजुर्गों से आगे खूब सुना है कि तालीम करने वाली कोई अपनी जबान न चलावे, उसको सीधे सीधे यानी पढ़े जावे, लेकिन पढ़ना भी जैसे मैंने कहा, ठहर कर पढ़ना, साफ पढ़ना, 2 से 3 मरतबा पढ़ना, हदीस मुबारका को। तो हमें इसमें कोई खुलासा वगैरह करने का तो हक है ही नहीं, हमको हमारे बड़ों ने बिल्कुल रोका है जी। यहाँ तक कि हमारे जो पढ़े लिखे हैं उनको भी कहा कि हमारी दरख्वास्त तो ये है कि ये सीधे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकली हुई नूरानी बातें हैं, उसको ही उसका नूर लेने की बुनियाद पर ये नियत से आप सुनोगे तो अल्लाह पाक नूर सीधा ही देगा। और फिर जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि अगर हमने ध्यान तवज्जो के साथ सुना तो अल्लाह पाक बगैर समझे समझा दिया करेगा, बिल्कुल लगावेगा। तो इस हिसाब से अल्लाह के वास्ते आप सबसे बार बार कहा जा रहा है कि हमारे अपने यानी कोई बहन ने कोई जेर जबर की भूल कर दी, यानी तो अब कोई लुकमा भी ना देवे, बस हमें तो बस यानी ये तालीम का यानी मजमून है और ये तालीम है, उसका वो नूर लिए हुए हैं, अल्लाह के कलाम का नूर और बहुत बहुत ऊंचा है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम का नूर बहुत बहुत ऊंचा है। वही नूर लेने ही की गरज से हम तो तालीम को कान खड़े करते हुए ध्यान के साथ सुनेंगे, अमल को अमल बनाते हुए करेंगे, तो ये हमारा आखिरत का अमल बनेगा। हमारा ये काम दिमाग से नहीं चलेगा। हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक आपके मलफूज है कि काम हमारा तकरीर और तहरीर से नहीं चलेगा, माल से नहीं चलेगा, दिमाग से भी नहीं चलेगा, अकल से भी नहीं चलेगा। तो अल्लाह के वास्ते कोई भी बहन इसी हिम्मत न करे, ऐसी जुर्रत न करे, हमारी बहन जो पढ़ रही है उसको अच्छी तरह पढ़ने देवे, ये इसकी मदद होगी और इसको आगे बढ़ाना होगा। अगर आपने लुकमा दिया और आपने अगर कुछ में कुछ कोई कलाम किया, कोई भूल सुधारी, तो ये आपने अपने बड़ों की नहीं सुनी है और बड़ों की मन नहीं मानी है। हमें तो बहुत ही छोटे बनकर चलकर काम करना है। तो बहरहाल माफ कीजिए, बुरा नहीं लगाना, आप लोगों को ऐसा न हो कि ये बहुत कोयला आदमी है और कोयला गिरा करता हुआ कह रहा है, ऐसा नहीं है। बाकी जो बुजुर्गों से मैंने सुना, ये मैंने इस वक्त अर्ज किया कि हमारा एक अमल इस तरीके पर जैसे हमको कहा जा रहा ऐसा हम करें। अल्लाह पाक मुझे हम तमाम को सही माने में समझ भी अता फरमावे और अमल करने के सही तरीके पर हमें तौफीक अता फरमावे, तामोत हमें इस मुबारक काम में इखलास और इस्तिखास के साथ इस्तिक़ामत नसीब फरमावे। बाकी अब ये है कि आप थोड़ा सा और हल्की बनाते हुए बैठ जाएं और माशाल्लाह बहुत अच्छा लाइए। आप बहनों का हमारे हैं 5 नंबर के भाई भी नाक वाले हैं और औरतें भी नाक वाली है माशाल्लाह, बहुत आगे बढ़ कर बहुत मुबारक। 3 दिन जिसके अभी तक नहीं लगे, लाओ मुझे कह रहा था मैं 3 दिन लगाऊं और मैं अपने शौहर को तैयार करूं, सब जाऊं और उनको भी तैयार करूं 3 दिन के लिए। 2-3 मरतबा 3 दिन जिनके लग गए
वो अशरे के लिए हिम्मत करे। साल में एक मरतबा अशरा उनको जाना है, लेकिन उसमें अपने मर्द का चिल्ला लगा लेना हो तो चिल्ले वाले अपने को अगर नहीं लगा तो उनको चिल्ले के भी आमादा करें और फिर चिल्ले के लिए भी आगे बढ़ें। तरक्की आगे बढ़ना ये तो इंसान की फितरत में है, तो हमारा अंदर से ये भी वलवला हो कि मैं 3 दिन लगा अशरा लगाऊं, अशरा लगाया तो चिल्ला लगाऊं और चिल्ले के लिए फिर मैं लाऊं। मुझे ख्वाब आ रहे हैं बैरून के, तो मैं बैरून के लिए भी इरादा नियत करूं अल्लाह पाक से, यानी दुआ भी करते हुए हम अपने अज़ाइम को, अपने जज्बात को हम बढ़ावें। ये काम हमने अपना काम नहीं बनाया, जबकि उम्मत ने इसको अपना काम बनाया था तो उनके जज्बात मुजाहिदे के, कुर्बानी के हुआ करते थे। अल्लाह पाक ने हमारे ज़माने में काम चलाया है तो हमारे जज्बात कुर्बानी के भी ऊंचे हो रहे हैं, बहुत खुशी की बात है। तो इस वक्त अब आप थोड़ा सा बैठ जाएं और आपस में यानी दूसरे से थोड़ा सा मालूम करते हुए इनके अज़ाइम एक पर्चे पर लिख कर हमको जल्दी से यहाँ पर भेजें।